अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। आज बहुत इंपॉर्टेंट 3 खबरें आपके साथ शेयर करनी है और तीनों खबरें जो हैं जिनमें से 2 खबरों का ताल्लुक लाहौर से है और एक इस्लामाबाद की नगरी से है। ज़ाहिर जाफ़र के हवाले से बहुत सारे लोग जानना चाह रहे थे। आज फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है, एक लिहाज से तो बहुत बड़ी खुशखबरी है। लेकिन दूसरी तरफ ज़ाहिर जाफ़र ने जो इंकशाफात किए, अदालत में घुटनों के बल बैठकर वो रोया पीटा और उसने बहुत सारी बातें जो हैं वो खोल के रख दी। और उसने जो तकरीर की वो इतनी हिलेरियस थी कि सिवाय उस पर हंसने के आप कुछ और नहीं कर सकते। मुझे शुरू से ही ज़ाहिर जाफ़र की ज़हनी हालत के ऊपर तरस आता है। मुझे लगता है कि शायद वो शख्स जो है ना वाकई साइको है। और आज की तकरीर जो है वो साबित करती है कि उसने ऐसी ऐसी बातें की हैं कि अगर वो एक नॉर्मल जहन का इंसान होता तो वो कभी इस तरह की बातें हरगिज ना करता। दूसरी तरफ मैंने आपके साथ आज खबर शेयर करनी है जहां पर एक शिकारी हसीना जनाब आली सामने आई है। और मर्द तो क्या खतरनाक होंगे जो लड़कियों को ब्लैकमेल करते होंगे। ये खातून मर्दों को किस तरह से ब्लैकमेल करती थी, किस तरह से उनकी नाजेबा वीडियोस को जनाब बनाकर उनको ब्लैकमेल कर रही थी, किस तरह से लोगों के अकाउंट्स को हैक कर रही थी, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगी। लेकिन इस वक्त वो FIA की हिरासत में है। उसका नाम क्या है, कौन है वो शिकारी हसीना, आज के वीडियो में बताऊंगी। और साथ ही साथ आपको बताऊंगी एक जिना हॉस्पिटल से खतरनाक किस्म का डॉक्टर पकड़ा गया है जो अपनी ही नर्सेज और डॉक्टर्स को नशावर अद्वियात पिलाकर, नशावर चीज़ें पिलाकर, उनके साथ गंदे वीडियोस बनाकर उनको किस तरह से ब्लैकमेल करता था और फाइनली वो किस तरह से पकड़ा गया। ये सब कुछ इस छोटे से वीडियो में बहुत सारी डिटेल है। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि आप मेरे साथ कनेक्टेड रह सकें। तो चलिए जनाब, सबसे पहली खबर शुरू करते हैं कि लाहौर के जिना हॉस्पिटल में एक डॉक्टर है जिसका नाम अगर मैं आपको बताऊं तो जनाब जी डॉक्टर हारिस इसका नाम है। ये बेगैरत किस्म का डॉक्टर करता क्या था कि रात की इसकी जब ड्यूटी होती थी तो ये नर्सेज को और डॉक्टर्स को अक्सर कहा करता था खाना आप मेरे साथ खाएं, मेरी तरफ से खाना, मेरी तरफ से आपको ये चाय या कॉफ़ी जो भी। उसके अंदर ऑलरेडी उसने नशावर अद्वियात को मिलाया होता था। और जैसे ही नर्सेज और डॉक्टर्स वो पीती थी तो उसके बाद जब वो अपने रूम्स में जाती थी तो ये उनके साथ गलत किस्म की हरकत करता था। और हरकत करते वक्त इसने पहले से वहां पर कैमरा नस्ब किया होता था। ये उन तमाम वीडियोस को अपने पास बनाने के बाद इन तमाम नर्सेज को, डॉक्टर्स को ब्लैकमेल कर रहा था और अपनी सैलरी के अलावा इन तमाम की सैलरीज भी हथिया लेता था शॉर्टकट के जरिए। उसके बाद लाहौर के अंदर एक इलाका है चुंगी अमर सदू, वहां पर एक खातून के साथ जब ये वाकया पेश आया जो इसी हॉस्पिटल में काम करती थी और इसने उनको जब ब्लैकमेल किया तो वो खातून थोड़ी अक्लमंद निकली, बाकी डॉक्टर्स और बाकी नर्सेज की तरह बेवकूफ़ नहीं बनी, सीधी FIA गई। FIA जाकर इन्होंने रिपोर्ट दर्ज करवाई और उसके बाद FIA ने सीधे डॉक्टर को जनाब धर लिया। ये डॉक्टर जिना हॉस्पिटल में प्रॉपर डॉक्टर था, वहाँ का मुलाजिम था। ये जैसे ही FIA ने इसको पकड़ा और इसका जो मोबाइल है और इसका जो लैपटॉप है जब वो अपने कब्जे में अपनी तहवील में लिया तो बीच में से जनाब बेशुमार डॉक्टर्स और बेशुमार यानी तकरीबन 50 से अबव डॉक्टर्स और नर्सेज हैं जिनके नाजेबा किस्म की वीडियोस और इस तरह की चीजें जो है वो सामने आई। समझ लीजिए कि ये डॉक्टर पूरे के पूरे हॉस्पिटल को ब्लैकमेल कर रहा था। तो फाइनली ये डॉक्टर जो है ये अब पुलिस की हिरासत में है और इसके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज हो चुका है। आगे जैसे इसमें फर्दर डेवलपमेंट होगी आपको बताऊंगी। इसके बाद चलते हैं जी दूसरी खबर की तरफ। दूसरी खबर है जी शिकारी हसीना की। जनाब अली हुआ क्या कि ये शिकारी हसीना साहिबा जो हैं ये एक हैकर हैं। ये लोगों के अकाउंट्स को हैक करती हैं। उसमें इंस्टाग्राम के अकाउंट्स भी हैं, ट्विटर भी है, उसमें जनाब अली हर तरह के फेसबुक अकाउंट्स हैं, यूट्यूब, और खुद ये एक यूट्यूबर भी हैं। मजे की बात सुने, इनका नाम है जनाब अली हिना महमूद। महमूद साहब ने क्या कमाल की साहबजादी पैदा की हैं। इन्होंने जनाब हरकत क्या की कि बहुत सारे लोगों के अकाउंट्स जो थी वो हैक करती थी और फाइनली इन्होंने बिलाल शब्बीर नामी एक लड़का जिसका स्नैपचैट, उसके बाद उसका इंस्टाग्राम, फिर उसके बाद उसका स्काइप, उसके बाद उसकी जितने भी अकाउंट्स बने हुए थे सबको हैक किया। और ना सिर्फ हैक किया बल्कि उनको उसका जो डेटा था बिलाल शब्बीर का वो वहां से हटा दिया। और वहां पर हटाने के बाद इसने 2 लड़कियों की नंगी बरहना तस्वीर उस बिलाल शब्बीर नामी अकाउंट के ऊपर जाकर अपलोड कर दी। अब जनाब जब उसने अपलोड की तो वो जो 2 लड़कियां हैं उनमें से एक का नाम आयशा है, एक का नाम हिफ्जा है।
اب یہ جو عائشہ نامی لڑکی ہے، اس کی جو تصاویر ہیں جب وہ وہاں پر آئیں بلال شبیر کے اکاؤنٹ پہ، تو اس نے بلال شبیر سے رابطہ کیا، بلال شبیر نے اس چیز سے انکار کیا، اس نے کہا کہ جی میرا قصور نہیں ہے، میرا اکاؤنٹ ہیک ہو چکا ہے۔ تو پھر یہ عائشہ نامی بندی جو ہے یہ گئی جناب ایف آئی اے، لیکن ایف آئی اے جو ہے وہ اس ہیکر کو پکڑنے میں، اس شکاری حسینہ کو پکڑنے میں اس لیے ناکام ہو رہا تھا کیونکہ یہ شکاری حسینہ جو ہے یہ جن طریقوں سے نئے طریقوں سے سمجھ لیں کہ اکاؤنٹس کو ہیک کر رہی تھی، اس سے اس کو پکڑنا بہت مشکل ہو رہا تھا، خاص طور پہ یہ وی پی این کا سہارا لے رہی تھی۔ اچھا جناب، اس کے بعد فائنلی آخرکار ایف آئی اے، اس کو پھر بھی وہ کہتے ہیں کہ مجرم کے پیر بہت لمبے نہیں ہوتے ہیں، وہ آخرکار پکڑا ہی جاتا ہے، قانون کے ہاتھ زیادہ لمبے ہوتے ہیں، تو آخرکار بہرحال یہ پکڑی گئی، اور پکڑنے کے بعد اس کے پاس سے جو ڈیٹا ملا ہے وہ بہت ساری لڑکیوں کا اور لڑکوں کا ملا ہے جن کو یہ بلیک میل کرتی تھی۔ تو یہ بیسکلی اس جناح ہاسپٹل کے ڈاکٹر کی مجھے بہن ہی لگتی ہے، کیونکہ آج کل کے دور میں لوگوں کو بلیک میل کرتے ہوئے لوگ یہ نہیں سوچتے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ جب ہم اس طرح کی چیزیں لگائیں گے تو یہ جناب جی پیکا ایکٹ کے تھرو اور بہت سارے ایکٹس اس پہ لگتے ہیں، اس کے تھرو یہ بہت بڑا جرم ہے، اور اگر کوئی انسان سچ میں گلٹی بھی ہے اور آپ اس کی ویڈیوز کو اس طرح سے لگا دیتے ہیں تو جناب جی سارا قصور اور سارا ملبہ آپ کے اوپر ہی آتا ہے۔ اب چلتے ہیں جی تیسری خبر کی طرف۔ تیسری خبر کا احوال کچھ یوں ہے کہ عدالت میں جب دوبارہ سے سنوائی ہوئی تو ملزم ظاہر جعفر، اس کی والدہ عصمت آدم جی، اور ظاہر جعفر کے جو والد ہیں ذاکر جعفر، اور اس کے علاوہ ٹوٹل یعنی کہ ملا کے 12 افراد کے اوپر جو ہے وہ فرد جرم عائد کر دی گئی۔ اچھا جی، اب جب فرد جرم عائد کی تو ظاہر جعفر پھوٹ پھوٹ کے رونے لگا اور اس نے کہا اپنے ہی وکیل کو اپنا ہی وکیل ماننے سے انکار کر دیا۔ ظاہر جعفر کا جو کیس لڑ رہا ہے وکیل، اس کا نام ہے جی رضوان عباسی۔ رضوان عباسی جو ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے کیس لڑنے کی کوشش تو کر رہا تھا، لیکن ظاہر جعفر نے اچانک جج صاحب سے مخاطب ہو کر یہ کہا کہ جناب یہ تو میرا وکیل ہی نہیں ہے۔ مطلب اس کا دماغ اس حد تک پاگل ہو چکا تھا کہ وہ اپنے ہی وکیل کو کہہ رہا ہے کہ یہ میرا وکیل نہیں ہے، اور پھر اس کے بعد اس نے جو سیشن جج ہیں ان سے یہ استدعا کی کہ آپ مجھے روسٹرم پر آ کر بولنے کی اجازت دیں، پچھلی بار بھی آپ نے مجھے اجازت نہیں دی تھی، میں اپنے بارے میں کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ اب جو کچھ اس نے کہا وہ سن کر آپ حیران و پریشان ہو جائیں گے۔ سب سے پہلے تو اس نے الزام لگایا اپنے باپ کے اوپر۔ اس نے کہا کہ جناب میرا جو باپ ہے نا، اس نے مجھے کہا تھا کہ اس لڑکی سے اپنی جان چھڑواؤ، کیسے بھی کر کے جان چھڑواؤ، اس لیے میں نے جان چھڑوا لی۔ اچھا، ایک طرف اس نے یعنی سمجھ لیں کنفیس کر لیا اور اپنے باپ کو پھنسا لیا، اور دوسری طرف وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے نور مقدم کو قتل نہیں کیا بلکہ میرے ساتھ جو دوسرے لوگ تھے انہوں نے قتل کیا۔ اب جج صاحب نے وکیل سے پوچھا کہ یہ جو شریک ملزمان تھے وہ کون تھے، تو وکیل نے بتایا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس سے اگلی بات جو ہے وہ پھر سے اس کی اپنی بات کی نفی کرتی ہے کہ وہ ایک طرف کہہ رہا ہے کہ میں نے قتل کیا، دوسری طرف وہ کہہ رہا ہے میں نے نہیں کیا، میرے ساتھ جو شریک ملزمان تھے انہوں نے قتل کیا، اور تیسری طرف وہ پھر سے اپنی بات میں کانٹرڈکشن کرتے ہوئے اگلی جو بات کرتا ہے وہ کہتا ہے کہ جی اسلام کے اندر قربانی جائز ہے۔ نعوذ باللہ، اللہ معاف کرے، اسلام تو ایسی قربانی کو کبھی نہیں مانتا، قربانی تو جانور کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بچے کو قربان کرنے جا رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے اس کی جگہ ایک بچڑا پیدا کر دیا تھا کہ تم اس کو قربان کرو۔ نعوذ باللہ، تم ایک انسان کو، ایک اشرف المخلوقات کو اللہ تعالیٰ نے کہاں کہا ہے کہ تم انسان کی قربانی دو؟ بہرحال اس شخص نے عدالت میں کھڑے ہو کر گھٹنوں کے بل روتے ہوئے کہا کہ جو نور مقدم ہے اس نے اپنے آپ کو قربانی کے لیے خود پیش کیا، میں نے تو صرف اس کی قربانی کی، اور قربانی جو ہے وہ اسلام میں جائز ہے۔ نعوذ باللہ۔ اس سے بھی آگے اس نے بڑھ کر کہا کہ وہاں پہ نور مقدم کے والد کھڑے تھے، شوکت مقدم، تو اس نے نور مقدم کے والد سے کہا کہ اگر آپ چاہیں تو میری زندگی کو بچا سکتے ہیں اور آپ مجھے بچا لیں۔ اور جب جج صاحب نے اس سے یہ پوچھا کہ تمہیں کیوں بچا لیا جائے جبکہ تم نے اتنا بڑا گناہ کیا ہے، اتنا بڑا جرم کیا ہے، تمہیں کیوں بچایا جائے، تو آپ کو پتہ ہے اس نے کیا منطق پیش کی؟ اس نے کہا مجھے اس لیے آپ بچا لیں اور مجھے اس لیے آپ چھوڑ دیں کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ اس دنیا میں میرے بچے پیدا ہونے چاہیے۔ واہ سبحان اللہ، یعنی کہ تم ایک گندی اولاد، وہ مجھے پنجابی فلم کا ایک ڈائلاگ یاد آ گیا جسوندر بھلا جی کا، جس میں وہ کہتے تھے مزہ نہ سواد سالی گندی اولاد، تو تم نے آگے آ کے اپنی اور گندی اولاد پیدا کرنی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اس دنیا کو میرے جیسے اور بہت سارے بچوں کی ضرورت ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ مجھے چھوڑ دیا جائے تاکہ میں مزید بچے پیدا کر سکوں اور اپنی شادی شدہ زندگی گزار سکوں۔ اور نور مقدم کے والد کو کہنے لگا کہ آپ میری زندگی کو بچائیں اور اپنا کیس واپس لے لیں۔ معاملہ صرف یہیں تک نہیں رکا، پھر وہ آگے بڑھتا ہے اور جناب وہ کہتا ہے کہ آپ لوگ مجھے جیل میں مت قید رکھیں کیونکہ جیل میں مجھے روزانہ مار پڑتی ہے، آپ لوگ مجھے میرے گھر میں قید
کر دیں تو میں یہ والی سزا لینے کو تیار ہوں. کیا آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کوئی نارمل انسان اس طرح کی باتیں کر سکتا ہے؟ وہ کہتا ہے مجھے سزا کے لیے جیل میں مت رکھو, مجھے میرے گھر میں بند کر دو, میرے لیے یہ سزا کافی ہے, اور وہاں پہ میں شادی کر کے اپنے بچے پیدا کروں گا, اور اس دنیا کو میرے بچوں کی بہت ضرورت ہے. کیسی عجیب و غریب اس نے باتیں کی. فائنلی جو ایڈیشنل سیشن جج تھے جناب عطا ربانی, انہوں نے 12 افراد کے اوپر فرد جرم عائد کر دی, اور ظاہر جعفر کا جو وکیل تھا جناب رضوان عباسی, حالانکہ اس نے بہت کوشش کی ظاہر جعفر کو بچانے کی, اس نے یہاں تک کہا کہ جو شواہد پیش کیے گئے ہیں وہ ناکافی ہیں, اس کے باوجود جو ہیں وہ جج صاحب نہیں مانے, اور انہوں نے 12 ملزمان کے اوپر فرد جرم عائد کر لیا. اب جیسے جیسے اس میں مزید کوئی فردر ڈیولپمنٹ ہوگی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. تینوں خبروں کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے آئیے کامنٹ سیکشن میں, اور ساتھ ہی ساتھ بتائیے کہ ہماری جو نوجوان نسل ہے یا جو ہمارے ینگ لوگ ہیں, جو ہماری یوتھ ہے, وہ جناب یہ سمجھتے ہیں کہ کسی کا بھی برہنہ یا نیموریاں ویڈیو بنا کر ہم اس کو بلیک میل کریں گے. تو کیا آج کے ڈیجیٹل دور میں یہ پاسبل ہے؟ نہیں ہے, کیونکہ ایف آئی اے بہت اچھا کام کر رہی ہے. اگر آپ لوگوں کے موبائل کے اندر اس طرح کا ڈیٹا ہے تو خدارہ اس چیز سے بچیے, کیونکہ یہ چیز آپ کو دلدل میں ڈال سکتی ہے. اب آپ کی باری ہے, آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.